السلام عليكم دوستان، امیدوارم که طول برو جور بخیر هی بسید دوستان و پرنی ویڈیو پر سری وزل بیا حاضریم نئی ویڈیو سرا نمو بیا پر جس ٹریم کنن بیا هم نو ویڈیو سرا راہی را پرو گرے کوری موشن ویڈیو لائک کیا و چنل سرا سبسکرائب کے نو کچھ ارتا ویڈیو سرا شیئر کیا و لائک کے ویڈیو سر شیئر کے اور لائک کے ویڈیو شیئر کے دوستان ویڈیو شیئر کے ویڈیو لائک کے چینل میں سبسکرائب کو کچھ چینل تاسو نے سبسکرائب کری نو چینل سارا سبسکرائب کی کیا بیٹا بیٹ لگی